दोस्तों आइए जानते हैं कुरान में साइंस के वो राज जिन्हें आज से पहले आपने जाना नहीं था, जिनके बारे में आज से पहले आपने इस तरह सोचा नहीं था। चलिए कुरान को एक नए जाविये से देखने की शुरुआत करते हैं। सूरह फुसलत की आयत 9 से 12 में आया है, कहो क्या तुम इस से इनकार करते हो जिसने ज़मीन को 2 दिन में पैदा किया और बुतों को उसका मद्दे मुकाबिल बनाते हो। वही तो सारे जहानों का मालिक है और उसी ने ज़मीन में उसके ऊपर पहाड़ बनाए और ज़मीन में बरकत रखी और उसमें सब सामाने मईशत मुकर्रर किया, सब 4 दिन में और तमाम तलबगारों के लिए यकसां। फिर आसमान की तरफ मुतवज्जा हुआ और वो धुआं था, तो उसने उससे और ज़मीन से फरमाया कि दोनों आओ। ख्वाह खुशी से ख्वाह ना खुशी से उन्होंने कहा हम खुशी से आते हैं। फिर 2 दिन में 7 आसमान बनाए और हर आसमान में उसका हुक्म भेजा, और हमने आसमान दुनिया को चिरागों यानी सितारों से मुज़य्यन किया और शैतानों से महफूज रखा। ये ज़बरदस्त और ख़बरदार के मुकर्रर किए हुए अंदाजे हैं। तो सूरह फसलत की आयात 9 से 12 के मुताबिक पहले अल्लाह ने ज़मीन को 2 दिन में बनाया और बाद में सितारे पैदा किए। इन आयात से ये पता चलता है कि अल्लाह ने ज़मीन पहले बनाई, उस पर पहाड़ भी रख दिए, बाद में वो आसमान की जानिब मुतवज्जा हुआ और उसे 7 आसमान बनाया और हर आसमान में उसके हुक्म भेजे, और इसके बाद आसमान दुनिया को उसने सितारों से मुज़य्यन किया। सितारों से यानी चिरागों से सजाया। यानी इससे पता ये चलता है कि ज़मीन पहले बनी, सितारे बाद में बने। मगर साइंस इस बारे में क्या कहती है? न्यूक्लियर फ्यूजन का प्रोसेस ही वो प्रोसेस है जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम के अलावा बाकी के तमाम हैवियर एलिमेंट्स बने। हमारे सूरज में भी न्यूक्लियर फ्यूजन का प्रोसेस हो रहा है। ये प्रोसेस है जिसमें एक सितारा अपने अंदर हाइड्रोजन को हीलियम में कन्वर्ट करता है। हमारा सूरज अगले 5 बिलियन ईयर्स तक यही करता रहेगा, मगर आज से 5 बिलियन ईयर्स बाद सूरज अपने अंदर मौजूद तमाम हाइड्रोजन को यूज़ करने के बाद उसे हीलियम में कन्वर्ट कर चुका होगा और इसके अंदर मज़ीद हाइड्रोजन नहीं रहेगी। उस वक्त सूरज अपने अंदर पैदा की हुई हीलियम को मज़ीद हैवियर एलिमेंट्स में कन्वर्ट करना शुरू कर देगा, जिससे वो कार्बन बनाएगा, कार्बन से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से सिलिकॉन, और इस तरह हैवियर से हैवियर एलिमेंट्स बनते जाएंगे। फिर सूरज इस वजह से हैवियर एलिमेंट्स बनाने की वजह से सूरज का टेम्परेचर बहुत बढ़ जाएगा और सूरज फैलकर एक रेड जायंट स्टार बन जाएगा, और आखिरकार रेडिएशन और मैटर के शेल्स इमिट करने के बाद सूरज एक वाइट ड्वार्फ स्टार में तब्दील हो जाएगा। हमारा जो सूरज है ये एक ऑर्डिनरी मास का स्टार है। इस तरह के स्टार्स एक ख़ास हद तक ही हैवियर एलिमेंट्स को फ्यूज़ कर सकते हैं। जब हमारे सूरज से 3 टाइम्स बड़े स्टार्स जो हैं वो अपनी न्यूक्लियर फ्यूजन कर रहे होते हैं, तो सबसे पहले वो हाइड्रोजन को हीलियम में कन्वर्ट करते हैं। जब हाइड्रोजन ख़त्म होती है तो ये हीलियम को हैवियर एलिमेंट्स में कन्वर्ट करना शुरू कर देते हैं। मगर सूरज के मुकाबले में इनकी ग्रेविटी बहुत पावरफुल होती है, जिसकी वजह से इनके अंदर जो कंप्रेशन है वो बहुत हाई होता है, और ये सूरज से ज़्यादा हैवियर एलिमेंट्स की न्यूक्लियर फ्यूजन कर सकते हैं, जिसकी वजह से इनका टेम्परेचर भी और हाई हो जाता है और बनने वाले हैवियर एलिमेंट्स से मज़ीद हैवियर एलिमेंट्स बनते जाते हैं। आखिरकार ये अपने कोर के अंदर लोहा या आयरन बनाने लगते हैं। अब जैसे ही एक स्टार जो है वो लोहा बनाने का प्रोसेस शुरू करता है, इसी वक्त उसकी डेथ शुरू हो जाती है, उसकी मौत का परवाना आ जाता है, इज़राइल उस पर नाजिल हो जाता है और उस सितारे ने मरना होता है।
باقی سارے ایلیمنٹس جب فیوژن میں بنتے ہیں تو وہ انرجی ایمٹ کرتے ہیں، مگر لوہا یا آئرن انرجی ایبزارب کرنے لگ جاتا ہے. اس لیے ستارے کے کور کا جو ٹیمپریچر ہے وہ گرنے لگتا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ستارے کے اندر جو ایک بیلنس ہوتا ہے، انٹرنل فیوژن جو باہر کی طرف پریشر لگا رہی ہوتی ہے اور گریوٹی جو اندر کی طرف پریشر لگا رہی ہوتی ہے، لوہا انرجی ساری ایبزارب کر لیتا ہے، اور اب ستارہ جو ہے وہ باہر کی طرف پریشر نہیں لگا سکتا، اس لیے باہر کی ساری لیئرز ستارے کے کور پہ گرتی ہیں، اور اسی چند سیکنڈ کے ٹائم کے دوران اس سٹار کے اندر آئرن سے سارے ہیویئر ایلیمنٹس بنتے ہیں. اور پھر جیسے ہی وہ ساری لیئر سٹار کے اوپر گرتی ہیں وہ دوبارہ باؤنس کر جاتی ہیں، اور یہی وہ ٹائم ہوتا ہے جسے ہم سپر نووا ایکسپلوژن کہتے ہیں. یہ میں پورے یونیورس میں سب سے زیادہ بڑی ایکسپلوژنس ہوتی ہیں، اور اس ایکسپلوژن کے دوران ایک سٹار جو ہوتا ہے وہ پوری گیلیکسی سے زیادہ برائٹر دکھائی دینے لگتا ہے. اور کئی سٹارز جب پھٹتے ہیں، جو سپر نووا ہوتا ہے وہ چند دنوں سے چند مہینوں تک دکھائی دیتا رہتا ہے. وہ تمام ایلیمنٹس جو کہ بگ بینگ میں نہیں بنے تھے وہ اسی طرح یونیورس میں بنے ہیں. بگ بینگ میں تو صرف ہائیڈروجن، ہیلیم اور تھوڑی سی لیتھیم، بہت ہی کم بلینتھ پارٹ کی لیتھیم کہیں بنی تھی. باقی سب ایلیمنٹس اسی طرح بنے ہیں. تمام کے تمام ہیویئر ایلیمنٹس اینشنٹ سٹارز نے اپنے پیٹ یا اپنے کورز کے اندر نیوکلیئر فیوژن کے تھرو پیدا کیے ہیں. جب سپر نووا دھماکہ ختم ہوتا ہے تو اس کی جگہ ایک نیبولا ہوتا ہے، اور وہ نیبولا جو ہے وہ پھر کسی وجہ سے دوبارہ کمپریس ہو کے ایک نیا اسٹیلر سسٹم یا سولر سسٹم بنا سکتا ہے. اگر ہم سورہ فصلت کی آیات کو دیکھیں تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن کے مطابق زمین پہلے اور دوسرے دن بنائی گئی، اور اس پہ پہاڑ بھی رکھ دیے گئے، مگر آسمان کو زمین کے بعد میں بنایا گیا، ستاروں کو پہاڑوں اور زمین کے بعد بنایا گیا. جبکہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ زمین پہ کوئی ماؤنٹین رینج ایسی نہیں ہے جو کہ ستاروں سے پرانی ہو. سبھی ماؤنٹین رینجز جو ہیں وہ ستاروں کے بعد ہی بنی. اور اگر ہم یہ بات کریں کہ کیا زمین واقعی ستاروں سے پہلے بن سکتی ہے، تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ زمین ستاروں سے پہلے کبھی بھی نہیں بن سکتی. اس کی ایک بڑی سمپل سی وجہ ہے، کیونکہ زمین جو ہے وہ ایک راکی پلانٹ ہے، اور راکی پلانٹ جو ہے وہ کیلشیم، فاسفورس، میگنیشیم، آکسیجن، کاربن، ہماری زمین پہ 92 نیچرلی اکرنگ ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں. اور یہ سب کے سب ایلیمنٹس جو ہیں وہ انہی اینشنٹ سٹارز کے کورز میں بنے تھے جو کہ مرے تھے آج سے کئی بلین سال پہلے. ہمارے سولر سسٹم کے بننے سے پہلے وہ مرے تھے. تو زمین جو کہ ہیویئر ایلیمنٹ سے مل کے بنی ہے وہ کبھی بھی ستاروں سے پہلے بننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ بات یہ ثابت کرتی ہے کہ قرآن جو ہے وہ کسی خدا کی کتاب نہیں ہے، کیونکہ اس کے اندر وہی انسانوں کی ہوئی سائنسی غلطیاں موجود ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ ستارے پہاڑوں اور زمین کے بعد بنے، حالانکہ اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پہاڑ بھی ہیویئر ایلیمنٹ سے بنے ہیں، زمین بھی ہیویئر ایلیمنٹ سے بنی ہے، اور ہیویئر ایلیمنٹس ستاروں نے بنائے تھے. ستاروں سے پہلے ہیویئر ایلیمنٹس نہیں ہو سکتے. ہاں، لائٹر ایلیمنٹس ہو سکتے ہیں. اگر زمین ہائیڈروجن کی بنی ہوتی تو ہم کہہ سکتے تھے کہ زمین ستاروں سے پہلے بنی، ورنہ یہ کبھی بھی ستاروں سے پہلے بنی ہوئی نہیں ہو سکتی. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے لائک کر دیجیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. آپ کو اگر ویڈیو پسند نہیں آئی تو آپ ضرور کامنٹس میں یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیوں پسند نہیں آئی. اگر پسند آئی ہے تو یہ بھی بتا سکتے ہیں. پیٹریون پہ آپ اس چینل کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے دیں اجازت. آداب.